अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज एक अहम मौजू जो है वो तो है बिंदियाल के हवाले से कि ये आर्मी एक्ट केस से क्यों भागा, इसके भागने की वजह क्या थी और इससे पहले वो फुल कोर्ट बनाने में क्यों नाकाम रहा, उसने इनकार क्यों किया, उस इनकार की असल वजह क्या थी। और फिर ये है कि बिंदियाल का सफ़र अब ख़त्म हो रहा है तो इसकी जो कारनामे थे या जो इसकी नाकामियाँ थी उनकी एक शर्मनाक और इबरतनाक जो पूरी दास्तान है सिलसिलावार, उस पर एक सरसरी जायज़ा। और उसी जायज़े में से हम आपको ये बताएंगे कि किस तरह बिंदियाल की इमरान परस्ती की अंदर से ही इमरान पर जो एक कमबख्ती आई हुई है उसमें सख्ती आई। गोया कि इस सख्ती का जो इस वक्त इमरान खान को सामना है उसका ज़िम्मेदार दरअसल बिंदियाल है। इसमें कई दिलचस्प निकात होंगे और इसके अलावा हम आपको बताएंगे कि वो जो गद्दार जनरल हुआ करता था, जनरल बरकी, इमरान खान का मामू, उसका जो बेटा है गद्दार बाप का गद्दार बेटा सजाद बरकी, और वो डॉक्टर आतिफ कादियानी, इन दोनों ने जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ अमेरिका में इमरान खान के हुक्म पर एक कैंपेन चलाई थी, मुहिम चलाई थी, उसका नतीजा क्या निकला है। दफ्तर ख़ारजा ने, अमेरिका के दफ्तर ख़ारजा ने यानी स्टेट डिपार्टमेंट ने उसका इन दो टोक अल्फाज में जवाब दिया है, जिससे गोया कि इमरान खान की इस कैंपेन, पाकिस्तान दुश्मन कैंपेन की कमर टूट गई है। और ये सजाद बरकी और आतिफ खान दोनों के अब हवाइयाँ उड़ी हुई हैं, क्योंकि इनके पास वो जो एक लूट मार का सिलसिला पाकिस्तान में इमरान खान ने इनको वजारतें देकर शुरू करवाया था और जिससे इन्होंने अरबों रुपए कमाए और जिसकी बहाली की आस में ये मुहिम चला रहे थे, उस मुहिम के ख़ात्मे पर इनकी मायूसी कितनी बढ़ गई है। लेकिन इससे पहले नाजरीन, एक दिलचस्प लेकिन बड़ी अहम ख़बर है जो आपको पहुंच चुकी होगी, मैं उसका ज़िक्र ज़रा अलामती अंदाज में करूँगा। और एक वाक़या जो पंजाब के किसी शहर का है, उस शहर का नाम मुझे आता है लेकिन मैं नहीं लूँगा कहीं उसके शहरी नाराज़ ना हो जाएं। तो एक शहर का ये वाक़या जो इतना मशहूर हुआ कि वो बाकायदा लतीफ़े की शक्ल इख्तियार कर गया। इस शहर में कोई साहब थे, असमतुल्लाह साहब। तो जब वो तालीम से फ़ारग हुए तो उन्होंने दुकान बनाने का सोचा और दरियों की दुकान लगाई और दरियों की दुकान सजा कर सारा उसमें माल वगैरह भर के उन्होंने जो बोर्ड लगवाया उस पर लिखा असमत दरी हाउस। ये सचमुच का वाक़या है और ये बोर्ड बड़े अरसे तक रहा, लोगों ने तवज्जो भी दिलाई कि इसके माने कुछ और निकलते हैं, लेकिन वो साहब जो थे उन्होंने कहा कि नहीं, मैंने तो अपने नाम के हवाले से ये असमत की दुकान है ये बताने की कोशिश की है कि ये असमतुल्लाह की दरियों की दुकान है, तो मैंने असमत दरी हाउस का बोर्ड नहीं उतारना। खैर वो काफ़ी अरसा वो बोर्ड लगा रहा, फिर उसके बाद उनके बेटे ने कारोबार संभाला तो उस वक्त कहीं जाकर उसका बोर्ड बदला गया। ये जो रवायत और ये इतनी मशहूर हुई कि अब ये हिंदुस्तान और पाकिस्तान में हर जगह लतीफ़े के सूरत में बयान की जाती है। लेकिन एक होता है लतीफ़ा और उसके मुखालफ अपोजिट जो उसका वो है उसको हम हकीका कह सकते हैं, अगरचे ये लफ्ज़ डिक्शनरी में इस तरह नहीं मिलेगा, लेकिन हकीका बरअक्स लतीफ़ा वो ये है कि पाकिस्तान की एक सियासी पार्टी जिसका मैं नाम नहीं लूँगा और उसका एक सरबराह जिसका फ़र्ज़ी नाम समझ लीजिए शैतान खान, तो शैतान खान ने अपने दो अड्डे अय्याशी के लिए बनाए हुए थे कि इस्लामाबाद में एक लाहौर में। तो इन दोनों में जो अय्याशी के लिए जो सिस्टम था उसको हम कह सकते हैं कि वो इस पार्टी का असमत दरी का सेक्शन था या असमत दरी का विंग था या असमत दरी का शोबा था। उस शोबा का जो इंचार्ज है, क्या नाम है उसका, खुरानी शुरानी, वो कल रात गिरफ़्तार हो गया और उसकी गिरफ़्तारी की वजह से शैतान खान को ख़ासी परेशानी है, क्योंकि उसके पास ख़ासे ज़खायर बताए जाते हैं शैतान खान की शैतानी कारस्तानियों की, बाकायदा एक्सप्लिसिट किस्म की फ़िल्में और वीडियोज़ वगैरह बताई जाती है। उसके अलावा भी उसके पास बहुत सारे राज हैं, तो काफ़ी परेशानी की वजह है। तो जहाँ इसके बारे में, ये खुरानी शुरानी के बारे में सुना ये गया है और बड़े मोतबर ज़राए से ये सुना है कि ये लड़कियाँ फंसाता था और फिर वो शैतान खान को पेश करता था और उसकी फिर वीडियो बनाता था खुफिया तरीके से। फिर उस वीडियो को दिखाकर वो उस लड़की से ख़ुद भी उसका इस्तेहसाल करता था। यानी ये ऐसा शैतान सिफत, दरिंदा सिफत आदमी था जो गिरफ़्तार हुआ है। तो एक नंग धरंग औरत 1-2 महीने पहले उसकी वीडियो आई थी। तो मज़े की बात है कि ये खुरानी शुरानी की गिरफ़्तारी की ख़बर उसके अहले खाना ने मीडिया को नहीं दी, बल्कि उस नंग धरंग औरत ने दी। ये एक अजीबो गरीब वाक़या है कि अहले खाना
نے میڈیا کو کچھ نہیں بتایا، لیکن وہ ننگ دھڑنگ خاتون جو تھی اس نے پھر ایک ویڈیو اپلوڈ کر کے یہ خبر میڈیا تک پہنچائی کہ کھرانی شرانی پکڑا گیا ہے۔ تو کوئی اس سے پوچھے کہ کھرانی شرانی پکڑا گیا تو یا اس کی خبر شیطان خان دے یا اس کے اہل خانہ دے، تمہارا کیا اس سے تعلق یا واسطہ تھا؟ تو وہ اس نے خود ہی کہانی بے نقاب کر دی۔ اور یہ کھرانی شرانی سے پہلے بھی یہ شعبہ قائم تھا۔ کراچی کے مرحوم صاحب تھے، وہ اس کے انچارج تھے اس وقت، وہ ساری سپلائی لائن ان کے ذمے تھی۔ پھر اس کے علاوہ ایک وہ زلفاں والی سرکار جو لندن بھاگی ہوئی ہے، اس کی زلفیں نہیں ہیں لیکن اس کا نام بس زلفاں والی سرکار پڑ گیا ہے، تو وہ زلفاں والی سرکار جو تھی وہ بھی کافی سپلائی کرتا تھا۔ وہ جو پشاور کا مردود بھاگا ہوا ہے دہشت گرد مراد سعید، اس کے بارے میں بھی اسی طرح کی کہانیاں ہیں۔ کراچی کا ایک ٹی وی آرٹسٹ، اس کی بھی اسی طرح کی کہانیاں، اور بہت سارے لوگ تھے جو یہ چین آف سپلائی میں خلل نہیں آنے دیتے تھے۔ تو یہ ہے جناب شیطان خان کا خاص کارندہ گرفتار ہو گیا ہے، اور اس کی گرفتاری اس لیے اہم ہے کہ اس کے پتہ نہیں وہ شیطان خان کی کون کون سی چیزیں بے نقاب کر سکتا ہے۔ اور جیسا کہ میں نے کل بھی بتایا تھا کہ ایک گرفتاریوں کی ایک نئی مہم شروع ہونے والی ہے، تو اس میں وہ لوگ بھی پکڑے جائیں گے جو خود کو صحافی کہتے ہیں لیکن صحافی نہیں ہیں، بلکہ شیطان خان کے اور بھارت کے مقاصد کے لیے کام کر رہے ہیں۔ لاہور کی ایک ویب سائٹ ہے، ویب پیج ہے، نیوز پیپر ہے یا کیا ہے، نیا پاکستان کے انوکھا پاکستان کو، اس کا مجھے نام یاد نہیں، تو اس کا ایک صحافی بھی پکڑا گیا، ایک اور صحافی بھی، اور 2 صحافیوں کی گرفتاری کی اطلاعات ہے۔ اور کراچی کے کچھ پنڈی اور کراچی کے کچھ جو یوٹیوبر ہیں جو اس طرح کے، ان کی گرفتاری کا فیصلہ بھی کیا گیا۔ ناظرین، پرسوں کی بات ہے، بندیال نے کہا کہ میں ملٹری ٹرائل کے حوالے سے جو درخواست ہے فل کورٹ بنانے کی، وہ میں مسترد کرتا ہوں، اس کی ضرورت نہیں ہے، جو بینچ دستیاب ہے وہی سنے گا۔ اس کی پیچھے کہانی کیا تھی؟ اس وقت تو یہ سمجھا گیا تھا کہ یہ اپنی ضد پر قائم ہے اور ضد کی وجہ سے اس نے یہ فیصلہ کیا، لیکن اس سے پہلے اس نے وقفہ کیا اور اپنے ساتھیوں سے یہ کہا کہ اب میں اپنے ساتھیوں سے صلاح مشورہ کر کے ہم فیصلہ کرتے ہیں۔ صلاح مشورے کے بعد جب وہ واپس آیا تو اس نے کہا کہ درخواست مسترد کی جاتی ہے، اسی بینچ سے کام چلائیں گے۔ تو اس کی جو اصل کہانی ہے وہ اب یہ پتہ چلی ہے کہ فل بینچ بنانے کے لیے جن لوگوں سے اس نے رابطہ کیا، انہوں نے فل بینچ کا حصہ بننے سے انکار کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ ہم فل بینچ میں نہیں شامل ہوں گے، بلکہ ان میں سے 2 نے تو یہ کہا کہ اس معاملے کو آپ قاضی فائز عیسیٰ کے آنے تک ملتوی کر دیں، وہی اگر فیصلہ کریں، آپ یہ فیصلہ نہ کریں، اگر آپ نے یہ فیصلہ کرنا تو ہم نہیں بیٹھتے فل بینچ میں۔ تو یہ فل بینچ کا قصہ تو اس لیے تمام ہوا۔ یہ ایک بڑی تشویشناک بات تھی بندیال کے لیے کہ یعنی اس نے فل کورٹ بنانے پر آمادگی ظاہر کی، لیکن ججوں نے انکار کر دیا۔ اگلے دن اس سے بھی بڑا ڈرامہ ہوا۔ اس نے جو سماعت کی مختصر سی، جس میں وہ 2 بزرگ ٹاؤٹ جو ہیں اعتزاز حسن اور کھوسا، انہوں نے بڑی دردناک فریادیں کی اور یہ کہا کہ آپ 2 دن میں فیصلہ سنا دیں، 1 دن میں فیصلہ سنا دیں، آج رات 8 بجے تک بیٹھے فیصلہ سنا دیں۔ لیکن جناب بندیال نے وہ غیر معینہ عرصے کے لیے سماعت ملتوی کر دی اور یہ اشارہ بھی دے دیا کہ 1 مہینے کے بعد ہی سماعت ہو سکے گی، اگرچہ میں کوشش کروں گا کہ 2 ہفتے بعد ہو جائے۔ وجہ ان بندیال نے یہ بتائی، جو جج ہیں اسی بینچ کے جو میں نے بنایا ہوا ہے، وہ کچھ چھٹیوں پر چلے گئے ہیں، ان کی کوئی ذاتی کام ہے، ان کی مصروفیت ہے، تو جو بینچ میں نے بنایا ہوا ہے 6 رکنی، یہ بھی دستیاب نہیں ہے۔ دراصل اس کے جج بھی، اس بندیال کے اپنے بنائے ہوئے بینچ کے جج بھی باغی ہو گئے ہیں، بندیال کے مرضی سے نہیں چل رہے، اور وہ بھی جان چھڑا رہے ہیں۔ وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ یہ معاملہ جو ہے یہ قاضی فائز عیسیٰ ہی کے دور میں اپنے انجام کو پہنچے تو اچھا ہے، ہم اسے ہاتھ نہ لگائیں۔ اچھا، یہاں میں ذکر کر دوں کہ بندیال نے یہ کیس لڑکا دیا ہے بظاہر، اس نے یہ کہا ہے کہ میں 2 ہفتے بعد کوشش کروں گا، لیکن جو باخبر ذرائع ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ 1 مہینے تک کے لیے سماعت ملتوی ہو گئی۔ 1 مہینے کا مطلب یہ ہے کہ 3-4 ستمبر کو ہی یہ سماعت شروع ہو سکے گی، جج اگر آ گئے تو 3-4 ستمبر کا مطلب ہے کہ 15 ستمبر کو تو موصوف فارغ ہو رہے ہیں، 16 کو نئے جج نے حلف اٹھا لینا ہے، نئے چیف جسٹس نے، تو گویا کہ اس کے پاس 12 دن ہوں گے، جن میں ظاہر چھٹیوں کے دن بھی ہوں گے، جن میں وہ دن بھی ہوں گے جس میں اس نے ملاقاتیں کرنی ہیں اور تقریر کرنی ہے، وہ ریفرنس وغیرہ میں، یا وہ جو بھی سسٹم ہوتا ہے کسی چیف کی ریٹائرمنٹ کا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ یہ مسئلہ زیادہ امکان یہی ہے کہ یہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے دور ہی میں
فیصل ہوگا یہ کیس۔ اچھا، یہاں آپ بندیال کی ایک عادت دیکھیں کہ اس نے ہر کیس کو دبایا ہے۔ جسٹس گلزار کی یہ شہرت تھی کہ وہ کیس کا فیصلہ نہیں کرتا تھا، صرف اس کیس کا فیصلہ کرتا تھا جس میں اسے مال آتا ہو۔ وہ نسلا ٹاور کا کیسے اس نے فیصلہ کیا، لوگوں کو جیتے جی مار دیا، اس میں اس نے اتنی آمدنی کمائی اس نسلا ٹاور کیس میں کہ اپنے خاندان سمیت یہ امریکہ سیٹل ہو گیا گلزار۔ تو یہ بندیال کی شہرت بھی ایسی کہ یہ کیس کو دبا کر بیٹھا۔ وہ 9 مئی کا کیس آپ کو یاد ہوگا، پچھلے سال کا، جب عمران خان نے توہین عدالت کی تھی۔ وہ کیس اب 1 سال سے زیادہ ہو گیا ہے اور اس کی ایک بھی سماعت نہیں ہوئی، اس کو نمبر تک نہیں لگا ہے۔ کیس کیا تھا؟ وہی تھا عمران خان نے جو ایک لانگ مارچ کے نام پر ایک چھوٹی سی جلوسی نکالی تھی۔ جب وہ اسلام آباد پہنچی تو اس میں 3,000 ساڑھے 3,000 سے زیادہ لوگ نہیں تھے۔ اٹک پل پر وہ 6 یا 8,000 کی تھی، لیکن اسلام آباد آتے آتے اس میں لوگوں کی تعداد کم ہونے لگی۔ اور جب وہ رات گئے، داخل ہوئی اسلام آباد کے ریڈ زون میں اور اس کی گرین بیلٹ کے درختوں کو آگ لگانا شروع کر دی اور سپریم کورٹ کے آرڈر کے برعکس ریڈ زون میں داخل ہوئی، تو اس وقت ان کی تعداد 3 ساڑھے 3,000 یا اس سے بھی کم تھی۔ تو اس پر حکومت نے رجوع کیا کہ یہ تو اس نے توہین عدالت کی ہے، آپ کے آرڈر کی وائلیشن کی ہے۔ پہلے یہ ٹالتا رہا کہ یہ وہ اس کو ہو سکتا ہے عمران خان کو اطلاع نہ ملی ہو سکتا ہے انہوں نے درختوں کو شیلنگ کے دھوئیں سے بچنے کے لیے جلایا ہو، صفائی دے رہا تھا، دہشت گردوں کی صفائی دے رہا تھا۔ تو پھر بعد میں جب اس پر دباؤ بڑھا کہ نہیں کیس کا فیصلہ کرو، تو اس نے آئی جی پولیس اور ISI اور MIB ان سب کے حکام سے رپورٹیں منگائیں کہ اس دن عمران خان نے وائلیشن کی تھی یا نہیں کی تھی، اور اس روز کیا ہوا تھا، درختوں کو آگ کیوں لگائی، کس نے لگائی۔ اس کا خیال تھا کہ کوئی کسی ایک ادارے کی طرف سے ایسی رپورٹ آ جائے گی جس میں عمران خان بے گناہ ثابت ہو سکتا ہے، لیکن وہ ساری رپورٹ اس کے خلاف آئی تو اس نے وہ کیس دبا دیا اور آج تک اس نے وہ کیس نہیں سنا۔ عمران خان کے لیے اس نے اب یہ سوچے کہ اس کی داستان عبرت دیکھیے، اس نے پیجے ڈکیت کو پنجاب کا وزیر اعلیٰ بنایا، آئین اور قانون کو روند کر، نیا آئین لکھ کر، آئین میں ترمیم کر کے پرویز الہی کو پنجاب کا وزیر اعلیٰ بنا دیا۔ تو اس کے بعد پرویز الہی کے ساتھ کیا ہوا؟ آج وہ جیل میں بیٹھا اور اس کے چھوٹنے کا کوئی امکان دور دور تک نظر نہیں آتا۔ اس کے اپنے پارٹنر گواہی دے رہے ہیں کہ میں نے اسے 5 کروڑ رشوت دی، میں نے اسے 2 کروڑ رشوت دی۔ پرسوں ایک بیان آیا، ایک بیان کل آیا، اگرچہ اڈیالہ جیل میں اس کو گھر سے کھانا جا رہا ہے، اس کے اپنے من پسند سپرنٹینڈنٹ جیل کی نوازشات سے وہ فائدہ اٹھا رہا ہے، لیکن اس کے باوجود وہ ہے تو قید میں۔ گرمی کا موسم میں AC تو بہرحال سپرنٹینڈنٹ نہیں لگا سکتا، اور اس گرمی میں وہ اپنے عمر بھر کے گناہوں کا وہ خمیازہ بھگت رہا ہے، اور ذلت اور رسوائی کا اور بے بسی کا، کہ جس کا بیٹا بھی اسے چھوڑ گیا، جس کی بیوی بھی اسے چھوڑ گئی، بیوی جو اس نے نہیں کی تھی، اپنی پوتی نواسی کی عمر کی لڑکی سے اس نے شادی کی تھی، وہ بھی اسے چھوڑ گئی، بیٹا بھی اسے چھوڑ گیا۔ تو یہ مکافاتی عمل، لیکن اس مکافات عمل میں بندیال سوچے کہ اس نے اس پیجے ڈکیت کو پنجاب پر مسلط کرنے کے لیے آئین کی جو پامالی کی، اس کا اس کے ضمیر پر کوئی بوجھ ہے کہ نہیں۔ آپ یاد کریں جب اس نے الیکشن کا حکم دیا، کیا 15 مئی کی تاریخ تھی کہ 15 مئی کو الیکشن ہوں گے، اور جب وہ حکومت کی طرف سے خزانہ والا معاملہ جو سامنے آیا تو اس نے کس فرعونیت کے ساتھ ایک سطری آرڈر لکھا کہ کل اتنے بجے تک یہ رقم اسٹیٹ بینک خزانے میں جمع کرائے تاکہ الیکشن ہو سکیں۔ وہ رقم جمع نہیں ہوئی، اور اس کی فرعونیت، پھر جو فرعونی لہجہ تھا، جو خدائی لہجہ تھا، ایک سطر کا آرڈر کہ کل تک اتنے بجے تک یہ رقم جمع ہو جانی چاہیے، ورنہ پھر ورنہ، اور اس ورنہ کے بعد اس کا اپنا ورنہ ہو گیا۔ وہ الیکشن آج تک نہیں ہوئے، بلکہ اب تو جو حالات جا رہے ہیں وہ تو لگتا ہے کہ نومبر میں بھی نہیں ہوں گے، مارچ میں کہیں جا کر الیکشن ہوں گے۔ خیر اب اس کی بلا سے یہ تو ستمبر میں جا رہا ہے۔ ناظرین، میں نے ایک فکرہ کہا کہ عمران خان کی کمبختی میں جو سختی آئی ہے اس کی وجہ بندیال ہے، وہ کیا تھی؟ 9 مئی کی دہشت گردی کے بعد بندیال نے عمران خان کو جس طرح ہیرو بنایا، جس طرح سپریم کورٹ میں اس کا استقبال کیا، جس طرح اسلام آباد ہائی کورٹ کو حکم دیا کہ اس کی تمام اگلے پچھلے مقدمات میں ضمانتیں لو، اس کو مرسیڈیز گاڑی میں نیب ہاؤس سے بلایا اور اس کا شاہانہ استقبال کیا، اور اس استقبال میں اس نے نہ صرف یہ کہ آئین اور قانون کو توڑا،
बल्कि अदालती अमूमी अखलाकियात और जो डेकोरम होता है, जो एक अदालती प्रोटोकॉल होता है, उसको भी इसने पामाल कर दिया। खड़े होकर इसका इस्तकबाल किया और ऐसे ऐसे फिक्रात कहे उसके बारे में। 9 मई का मुजरिम, उसको सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस तहफ़्फ़ुज़ दे रहा है, उसको हीरो बना रहा है, इस ख्याल से कि कल तक बगावत कामयाब हो जानी है। 9 मई को जो वाक़या हुआ था, जो ट्रिगर हुआ था, वो इसको तो पता था 9-10 मई को बगावत कामयाब हो जानी है, और इसका कल सबूत एतजाज़ हसन ने भी दिया, तो इसको तो पता था। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, इमरान खान पर जो 9 मई का गुस्सा था, वो बिंदियाल की इस आउट ऑफ द वे जाकर टेररिज्म की सपोर्ट करने पर वो गुस्सा डबल हो गया। यानी इमरान खान की बख्ती में सख्ती आ गई, मज़ीद सख्ती आ गई। सख्ती तो उस पर रहनी थी, बिंदियाल चाहे ना भी करता, लेकिन बिंदियाल की वजह से इसकी सख्ती में इजाफा हो गया। उसके बाद फिर आपने देखा, अच्छा एतजाज़ की बात मैं कर दूँ कि कल जो सुप्रीम कोर्ट में जब बात हो रही थी ना कि फ़ौज ने 9 मई को मुजाहिरीन पर कोई तशद्दुद नहीं किया, तो एतजाज़ हसन के मुंह से निकल गया कि कमाल है, फ़ौज ने, उस दिन सवाल ये पैदा होता कि फ़ौज ने गोली क्यों नहीं चलाई। इसका मतलब है कि प्लान का एतजाज़ हसन को भी इल्म था। प्लान वही था कि ये कोर कमांडर हाउस पर हमला करेंगे, ये GSK पर हमला करेंगे, ये PF बेस पर हमला करेंगे, ये जहाँ जहाँ भी उन्होंने हमले करने हैं, तो फ़ौज जवाब में गोली चलाएगी। और जब फ़ौज गोली चलाती है तो आगे मजमा 400-500 का हो तो 20-25-30 लाशें तो गिरना ही होती हैं, क्योंकि फ़ौज ने गोली सीधे चलानी होती है, फ़ौज को हवाई फायरिंग की ट्रेनिंग की नहीं होती। तो इनका ख्याल था कि 8-10 मुकाम से जब 20-20, 25-25 लाशें गिरेंगी, गोया कि मिल मिलाकर 250-300 आदमी मर जाएंगे, 1000-1200 ज़ख्मी हो जाएंगे, तो इनकलाब आ जाएगा। एतजाज़ हसन के मुंह से ये फ़िक्रा निकलना इस बात का सबूत है कि एतजाज़ को साजिश का इल्म था, वो ऑन बोर्ड था। ये बुढ़ा टाउट जो है ऐसे ही इस वक्त PTI का तर्जमान बनकर अदालतों के धक्के नहीं खा रहा। नाज़रीन, बिंदियाल ने कल की समाअत में पहली मरतबा, शायद उसको किसी ख़तरे का एहसास हुआ है, उसने 9 मई के वाक़यात को संगीन वाक़यात करार दिया, गोया कि बिलवास्ता तौर पर उनकी मज़म्मत की है, उनको नापसंद किया। ये भी एक हैरत अंगेज़ बात है कि जो जिस जज पर इल्ज़ाम है, ये शुबा है कि वो दहशत गर्दों का, 9 मई के मुजरिमों का सहूलतकार है, वो 9 मई के वाक़यात को संगीन वाक़यात कह रहा है। नाज़रीन, जनरल गद्दार जनरल जो बरकी था, अयूब खान का वज़ीर सेहत, उसका बेटा सज्जाद बरकी, वो और आतिफ खां, उन्होंने बड़ी लंबी और अनथक मुहिम चलाई हुई है पाकिस्तान दुश्मनी में, और ख़तरनाक हदों को वो अबूर कर गए हैं, गोया कि सारी रेड लाइनें अबूर कर गए। उन्होंने खुल कर अमेरिका के हर ज़िम्मेदार से जिससे वो मिल सकते थे, कांग्रेस में, सेनेट में, वजारत ख़ारजा में, दफ्तर ख़ारजा में, जहाँ जहाँ भी उनको मुलाकात का मौका मिला वो मिले, और ये पुरज़ोर मुतालबा किया, मेमोरेंडम पेश किए, महज़रनामे पेश किए कि पाकिस्तान की फ़ौजी और इक़्तिसादी इमदाद बंद की जाए, पाकिस्तान पर इक़्तिसादी पाबंदियाँ लगाई जाएँ। और वो इस मुहिम के बारे में कुछ न कुछ पुरुम्मीद भी थे कि कुछ न कुछ हमें मिल जाएगा। और मैंने आपको पहले बता दिया था कि इस मुहिम से इनको कुछ नहीं मिलने वाला, क्योंकि जो जियोपॉलिटिकल सूरत हाल है, जो स्ट्रेटजिक नक्शा है, नया जोग्राफिया जो बन रहा है, उसमें अमेरिका की मजबूरी है कि वो पाकिस्तान को एक हद से ज़्यादा नाराज़ ना करे। तो अमेरिकी स्टेट डिपार्टमेंट के तर्जमान मैथ्यू मिलर ने इस वफ़द को इन अल्फाज में जवाब दिया, ये कल की ख़बर है। उसने कहा कि आपकी बात नहीं मानी जा सकती, पाकिस्तान के हालात पर हमारी नज़र है, और पाकिस्तान माशी मुश्किलात से निकलने के लिए जो जद्दोजहद कर रहा है, अमेरिका अपने इस अज़म पर कायम है कि वो इसमें पाकिस्तान की मदद करता रहेगा। ये जवाब नहीं था, ये हथौड़ा था जो गद्दार बरकी के गद्दार बेटे और कादियानी आसिफ महमूद, जो भी उसका नाम है, पाकिस्तान दुश्मन का, उन दोनों के सर पर बिजली बनकर गिरी, हथौड़ा बनकर लगी। और फिर यही कैफियत शैतान खान की हुई होगी जब उसको ये इतला पहुंची होगी, और ज़ाहिर है हमसे पहले उसको ये इतला पहुंची होगी। तो नाज़रीन, ये थी अब तक की सूरत हाल। तो इजाज़त दीजिए, इंशाअल्लाह अगले व्लॉग में फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए खुदा हाफ़िज़।